جی میچ بہت زبردست لگا اور بڑا انجوائے کیا ہم نے اور بچوں نے بھی انجوائے کیا. ریئلی لائکڈ اٹ دی وے پاکستان پلیڈ. اٹ واز ریئلی نائس. اٹ واز ا ریئلی امپروومنٹ. آئی سو نسیم شاف فار دی فرسٹ ٹائم. آئی کانٹ بیلیو. پچھلے میچ کے بعد ہم نے بہت امپروو کیا. اینڈ آئی کانٹ بیلیو آئی سو شاداب مائی فیورٹ پلیئر. دے آل آر داور اینی وکٹس. آئی تھنک اٹ واز ریئلی ریئلی نائس. سو آئی تھنک اوور آل دے پلیڈ ریئلی ویل. بہت اچھی تھی. ہی پلیڈ امیزنگ لائک سپیکٹیکولر. ہی واز ریئلی گڈ. یہ بہت عمدہ اننگز تھی اور بہت اچھا کھیلا. اور پچھلے میچ کو دیکھا تھا, جس اپوائنٹمنٹ ملی تھی اس میچ نے اتنا ہی ریکور کر دیا, بوسٹ کر دیا ہمیں. تھینک یو. الحمد للہ بہت اچھا تھا, بہت مزہ آیا. یہ جو پاکستان نے پہلے کل کھیلا تھا اس کے مقابلے میں آج تو بہت کلاسک. رضوان اور بابر نے تو اینڈ ہے ماشاء اللہ. بکنگ ہے وہ نہیں. تنقید میں نہیں کروں گا کیونکہ جو آج کیا ہے نا, کنگ از بیک اگین. بابر کی اننگس میں اٹ واز اے ونڈرفل اننگس. آنیسٹلی ہی پلیڈ سو گڈ آفٹر سچ اے لانگ ٹائم. دل خوش کر دیا. ہی میڈ دا ہول پاکستان پراؤڈ اینڈ اس ایز اسٹیڈیم واچرز میں بہت مزہ آیا. ایسی اننگ تو اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا, بٹ with my own eyes I saw it. I was totally surprised and it made me really happy and it made Pakistan happy. زندگی بھر یاد آئے گی. بالکل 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 بہت بہترین. مطلب خوش, دل خوش ہو گیا آج تو. مطلب اتنا لوگوں نے اس کو کرٹیسائز کیا تھا اور میں بولتا ہوں یہ بیسٹ آنسر ہے کہ اس نے آج سب کو چپ کرا دیا بالکل. کہ لوگ بولتے ہیں کہ وہ ون ڈاؤن کھیلے جو بھی کھیلے, آج میں بولتا ہوں چپ کرا دیا. بابر نے بھی, رضوان نے بھی. اینڈ وے ٹو گو. ہر پلیئر کا برا ٹائم آتا ہے اور میرے خیال سے بابر کا بھی یہ برا ٹائم تھا. اس نے اسٹرگل کیا لیکن اس نے آج میں بولتا ہوں وہ کنگ ہے وہ. اور بیسٹ بیٹس مین ایسی نہیں, بڑے بڑے پلیئر اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں اور اس کی تعریفیں کرتے ہیں اور بولتے ہیں کہ بابر اور رضوان کی اوپننگ ایسی ہے کہ مطلب اچھے اچھے کو ٹیمز کو وہ ہرا سکتے ہیں. اور مطلب آج ان لوگوں نے پروف کر دیا. بس بہت خوش ہوں میں تو. بڑا اچھا بابر اعظم نے دل خوش کر دیا. یہ تو ایکسپیکٹڈ تھا. بابر جیسے کلاس پلیئرز ہے. اٹ واز جسٹ اے فیو اننگز اوے اینڈ ہی بلٹ ہز اننگز ویری ویل ٹو نائٹ. اور اینڈ میں جو اس نے ہٹنگ کی, اس نے یہ بھی ہیٹرز کو پروو رانگ کر دیا کہ وہ ہٹ پاور ہٹے بھی لگا سکتا ہے. سو آل ان آل اٹ واز دی پرفیکٹ بیٹنگ پرفارمنس بائے بابر اعظم. بابر کی جو خاصیت ہے اٹس ہاؤ ہی بلڈز ان اننگز. تو سلو اسٹرائکر سے بے شک وہ سٹارٹ کرے بٹ وہ اینڈ ہمیشہ بینگ سے کرے. بابر اعظم کا کم بیک ہمیں بہت اچھا لگا. ہمیں بہت ایکسائٹمنٹ تھی تو ابھی بہت ہمارے وہ اچھا لگا. اوور آل میچ دیکھا آپ نے اسٹیڈیم میں آ کے, کیسا لگا؟ کراؤڈ کیسا لگا؟ کیا تھا؟ بہت اچھا تھا. انگلینڈ 17 ایئرس بعد پاکستان آیا تو ہمارے لیے ویسے ایک بہت جوائفل اوکیشن ہے. اینڈ دین آور ٹیم پرفارمنگ آل دی مور بیٹر واز این ایڈڈ بونس فار اس. تو بہت اچھا ایکسپیرینس. تھینک یو. کیا کہیں گے بابر اعظم کی اننگز کے لیے؟ بہت زبردست کھیلا بابر اعظم. ہسٹری میکنگ اننگز.